شاكر مشاكر وعلا اللهم أنت الذي تسمع كله اللهم اسمع كلامنا هذا اللهم اسمع كلامنا هذا ودعاءنا هذا اللهم أنزل علينا من عندك بركة من السماء غمدنا برحمتك العظيمة الواسعة اللهم غمدنا برحمتك العظيمة الواسعة اللهم إنا نتوجه إليك اللهم إنا نتوجه إليك اللهم إنا نتوجه إليك اللهم أنت تعلم سرنا وعلانيتنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا اللهم مهما نخفي أنت تعلم في مشارق الأرض ومغاربها اللهم ارحم على هذه الأمة اللهم ارحم على هذه الأمة اللهم ارحمها كما رحمت من قبلها اللهم كما رحمتها فيما أرسلت إليها نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بالبركات اللهم أنت الذي تحفظ هذه الأمة من جميع القرون ومن جميع المشاكل اللهم احفظنا من الفتن عرفناها ومن لم نعرف منها اللهم احفظنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن اللهم ما ظهر منها وما بطن اللهم أنت تعلم جميع اللهم إنا نتوجه إليك احفظنا من الفتن عرفناها ومن لم نعرف منها اللهم خرجت منها ومن لم تخرج منها اللهم تیرے بندے تیرے دربار میں حاضر ہیں جو آپ سے اپنی تمام ضرورتوں اور اپنی حاجات کا تقاضا کرتے ہیں اپنی رحمت خاصہ کا حصہ نصیب فرما اللہ اپنی رحمت خاصہ کا حصہ نصیب فرما اللہ ہمارے اس کام کو ہمارے اس نظام کو ہمارے اس مشن کو ہماری اس چھوٹی سی کاوش کو اگرچہ چھوٹی ہے لیکن جیسے حضرت نے فرمایا اس کی نسبت بڑی اونچی ہے اللہ یوسف پہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم یادگار ہے اللہ تیرے نبی کی نبوت کی شاہکار ہے اللہ اس ادارے پر ان اداروں پر ان مدارس پر اللہ یا اللہ نظریں لگی ہوئی ہیں یا اللہ آپ کی حفاظت کے بڑے محتاج ہوں یا اللہ اپنی نگرانی میں لے لیجیے اپنی حفاظت میں لے لیجیے پہلے اس قافلے حق کو اپنی خاص نگرانی میں لے لیجیے پہلے اس حق والے قافلے کو اپنی خصوصی نگرانی نصیب کرنا اللہ شرور و فتن بہت زیادہ ہے مرلا رہے ہیں نظر بھی آ رہے ہیں ظاہر بھی ہو رہے ہیں اللہ ہماری غفلتوں کو دور فرما اللہ شمت کی غفلتوں کو دور فرما اللہ ہماری سستیاں کوتاہیاں بہت زیادہ ہے اللہ ہماری بے عملیہ اور بدعملیہ حد سے زیادہ ہے اللہ یہ تیرا احسان ہے تیرا کرم ہے ابھی بھی آپ نے ہمارے لیے در کھول کے رکھا اللہ ابھی بھی آپ نے ٹمٹمٹے چراغوں کو اپنی نگرانی میں لے رکھا ہے حقیقت یہ کہ ہم اصلی نہیں ہے بار الہ اس نام پر کھاتے ہیں اس نام پر پیتے ہیں اس نام پر ہماری عزت کی حد حق یہ ہے کہ بار الہ ہم نے حقیقت نکل چکی ہے ہم آپ کی طرف متوجہ ہے آپ سے دعا کرتے ہیں آپ سے سوال کرتے ہیں اللہ ہمارے اوپر ربانی علماء کا سایہ دراز کرتا ہے اللہ جو تیری کتاب کی خوش اچھی ہے تیرے دین کی خوش اچھی ہے تیرے نبی کی روایات کو اور احادیث کے اور کتب کے اور سلسلوں کے محافظ پر نگراں ہیں اللہ اب بھی ہے الحمد للہ اللہ ہم تیرے احسان عظیم کے سامنے دبے رہے ہیں اللہ جس ادارے کا نام لیا گیا اللہ جس خطے کا نام لیا گیا جس سلسلے کا یہاں ہم نے ذکر سنا اللہ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ وہ وہی شفیع نبی کے تلامذہ ہے اللہ یہ وہی شاندار مدرسہ ہے جس نے اپنی شام اس عرب و عجم کو اللہ رونق رونق بخشی تھی اللہ ان کو منور کیا تھا اللہ ہمارا سلسلہ وہی ہے اور ہمارے اکابر وہی ہے اور ہمارے بڑے وہی ہیں اور ہم انہیں علماء ربانی ان کے خوش اچھی ہیں اللہ اپنی قدرت کاملہ سے اس سلسلے کو دراز فرما دے اللہ اس سلسلے کو قبول فرما دے اس سلسلے کو دراز فرما دے اللہ اس مدرسے کو قبول فرما اس مدرسے کے خدام کو قبول فرما شش جانب ان کی حفاظت فرما ہر شر سے ان کی حفاظت فرما ہمارے بھائی ہمارے دوست ہمارے فاضل حضرت مولانا شبیر صاحب کی عمر میں برکت فرما ان کے دیگر ساتھیوں اور فقہ کی حفاظت فرما اللہ ہمارے بڑوں میں حضرت مفتی صاحب دامت برکاتہم تشریف فرما ہے ہم سے حسن تعلق ہے ہم سے حسن ظن ہے ہمارا نام اپنی پاکیزہ زبان سے بار بار لیتے ہیں اللہ ان کے حسن ظن کی لاج رکھے اللہ ان کا سایہ ہمارے تو پر دراز فرما دے ان کی شفقتوں کو دراز فرمائے اللہ ہمیشہ انہوں نے چھوٹے طالب علموں کو عزت دی ہے آپ اپنے دربار سے ان کو عزت دے دیجیے اور اللہ ان کے پیچھے ان کے بزرگوں کا سایہ دراز فرما دے جو مدارس دینیہ اس خطے میں قائم ہے
ذرا پوری دنیا میں جہاں جہاں قائم ہے اللہ آپ ان کی نگرانی فرما دیجیے, حفاظت فرما دیجیے, اللہ اس کے بے لوگوں کو اللہ قبول فرما دیجیے, اس کے پھل کو قبول فرما دیجیے, اس کے اثرات دراز فرما دیجیے. اللہ ہمارے جو بھی سلسلے ہیں, جو نبوت کے سلسلے ہیں, مسجد نبوی کی خیرات ہے, جس شکل میں ہے جہاں بھی ہے, اللہ ہم سب کی آبیاری فرما دیجیے, اللہ ہم سب کی حفاظت فرما دیجیے, اللہ آدھار سے اور اشرار سے اور شرور سے اللہ حفاظت فرما, اللہ ہمارے دینی مدارس کی حفاظت فرما, خانقاہوں کی حفاظت فرما, اللہ دعوت و تبلیغ کے شجرہ طوبہ کی حفاظت فرما, ہر شر سے, ہر فساد سے, ہر انسانی کمزوری سے, ہر خرد برد سے آپ اپنی قدرت کاملہ سے اللہ پاک فرما, صاف فرما, مزکہ کر دے, بارے اللہ مجلہ کر دے, اللہ ہماری ان شکلوں کو اللہ ہمارے لیے رسوائی کا سامان مت بنا دیجیے, اللہ ہمارے بازاروں اور ہماری ملتوں کی اللہ رسوائی سے ہماری حفاظت فرما دیجیے, اللہ دین و شریعت کی حفاظت کا ہم سے کام لے لے, اللہ جس بچے نے قرآن پاک حفظ کیا ہے اللہ اس کی نسلوں سے اللہ قرآن کریم کے اثرات کو مالا مال فرما دے, ان کے خاندان کو عزت نصیب فرما, جو کچھ سنا, جو کچھ سنایا گیا اللہ اس پر ہم کو عمل کی توفیق نصیب فرما, اپنی قدرت کاملہ سے جن عزیزوں نے, جن بھائیوں نے اس مدرسے کی, اس مسجد کی تعمیر میں حصہ لینا چاہا اللہ ان کی اس خدمت کو قبول فرما, آخرت میں ان کے لیے ان کی بلندی درجات کا اس کو سبب بنا دیجیے, اللہ سخت ترین گھڑیاں اور مشکلات جب آئیں اللہ چاہے قبر کی اندھیری میں ہو, اللہ چاہے حشر کے میدان میں ہو, اللہ چاہے آپ کے فیصلے کے انتظار کی گھڑی ہو, اللہ ان موقعوں پر اللہ اپنے فضل و فیضان سے تیرے راستے میں کیا ہوا مال خرچ کیا ہوا مال اللہ ہمارے لیے ذریعہ نجات بنا دیجیے, ذریعہ حفاظت بنا دیجیے, اللہ اپنی قدرت کاملہ سے ہماری چوٹیوں کو قبول فرما دیجیے, اپنا فضل اور فیضان فرما دیجیے, صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ.